السلام علیکم جناب، کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ یہ چیک کریں جی، جانور ریسٹ کر رہے ہیں، آج ان کی صفائی وغیرہ کی ہے، نیچے سے یہ پائلٹس بچائے ہیں تاکہ اوپر آرام سے بیٹھے ہیں. یہ دیکھیں، اس کے علاوہ باہر سے ابھی صفائی نہیں کی، باہر ابھی ویسے ہی ہے، بچے ہی بچے ہو گئے ہیں اتنے زیادہ ماشاء اللہ. یہ دیکھیں، اس کے علاوہ یہ دیکھیں دوستو، یہ بکری سونے والی ہے، دعا کرنا یہ صحیح سلامت سو جائے. ٹھیک ہے، جب یہ سوئے گی تو پھر بتائیں گے آپ کو کیا اس نے دیا. اس بکری کے دو بچے ہیں، دونوں میل ہیں. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ یہ ہے ایک، اس کے بھی دو بچے ہیں، دونوں میل ہیں. ایک یہ ہیں ناگری میں، یہ فیمیل اور میل ہیں، یہ بھی دونوں میل ہیں. یہ شوق کے لیے رکھی ہوئی ہے. یہ ترکی دمبی، اس کا آج کھسی کروایا. یہ دیکھیں جی، اس کے علاوہ یہ بکری ہے، بھی سونے والی ہے، یہ بھی ماشاء اللہ سونے والی ہے، یہ بھی ایک اس سائڈ پہ بیٹھی ہے، یہ بھی سونے والی ہے، یہ بھی سونے والی ہے. دعا کرنا صحیح سلامت سو جائے. باقی یہ بچے ہیں جی، جہاں جاتے ہیں وہاں پیچھے آ جاتے ہیں. یہ بچوں کا الگ سسٹم ہے، ادھر ابھی فی الحال کھولیں کہ دودھ وغیرہ پی لیں، باقی ان کو رات کو اس سائڈ پہ بند کر دیں گے. یہ بچوں کے لیے، یہ ان کے لیے لا کے رکھی ہوئی ہے بیری، یہ بھی کھاتے رہتے ہیں. یہ بنڈا ہے اندر، یہ بنڈا بھی کھاتے ہیں. باقی یہ سونے والی ہے بکری، یہ جب سوئے گی تو آپ کو بتائیں گے اس نے کیا دیا. یہ میرے وائٹ ہیرا ہیں، اگر کسی کو چاہیے تو بتانا.